خیبر پختونخوا کے سات قبائلی اضلاع کی 16 صوبائی نشستوں پر ہونے والے انتخابات میں حصہ لینے والے امیدواروں کی انتخابی مہم ختم ہو گئی ہے۔ اسمبلیوں کے انتخابات میں کس کی جیت ہوگی اور کون ہارے گا، عوام کسے اپنا نمائندہ منتخب کریں گے، فیصلہ کل سجنے والے انتخابی میدان میں ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے ضلع خیبر کے حلقہ پی کے 105 سے 22، پی کے 106 سے 19 اور پی کے 107 سے 22 امیدوار انتخابی میدان میں ہیں۔ ضلع محمد کے حلقہ پی کے 103 سے 14 اور پی کے 104 پر 18 امیدواروں کے مابین مقابلہ ہے۔ ضلع جنوبی وزیرستان کے حلقہ پی کے 113 سے 20 اور پی کے 114 سے 18 امیدوار انتخابی مارکہ لڑیں گے۔ اورکزئی کے حلقہ پی کے 110 سے صرف 6 امیدوار میدان میں رہ گئے۔ ضلع باجوڑ کے حلقہ پی کے 100 پر 10، پی کے 101 پر 12 اور پی کے 102 پر 9 امیدواروں میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ ضلع کرم کے حلقہ پی کے 108 سے 32 اور پی کے 109 سے 22 امیدوار میدان میں ہیں۔ شمالی وزیرستان کے حلقہ پی کے 111 اور پی کے 112 سے 19 امیدوار انتخابی میدان میں ہیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابات کے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ بیلٹ باکسز کڑی نگرانی میں پولنگ سٹیشنز پر پہنچا دیے گئے ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے الیکشن پر سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ پولنگ سٹیشنز میں غیر متعلقہ افراد کا داخلہ مکمل طور پر بند ہوگا۔